یہ دیکھو پرانے زمانے کا کوئی چیز ہے، ابھی تو تصور ایسا کہ یہ کوئی ہڈی ہے، ہڈی نہیں ہے، لیکن یہ ڈائناسور کی وہ اس کے بونس ہیں، وہ اس کے دانت ہیں، اس کے بڑے بڑے، وہ بھی اس کے چھوٹے سائز کے، پتہ نہیں یہ کس زمانے میں مشاہدہ اس طرح کہ یہ جو نا کوئی قبل مسیح والی چیز ہے. آپ اس کا اصلی اچھی طرح دیکھیں، یہ ہمارے کسی رشتے دار نے ادھر سلسلہ تھانہ سے تقریباً 20 یا 25 کلومیٹر دور ادھر جو نا اس کو لایا، ادھر سورہ کا کہتے ہیں اس کا جو نا وہ ہاں پورا یعنی درمیان والا ڈھانچہ پڑا ہوا ہے نا، اس کو کوئی بڑی طاقت والا چیز کوئی ٹریکٹر یا بڑا کوئی جو نا وہ بڑے گاڑیاں ہوتے ہیں اس پر رکھے تو لایا جا سکتا ہے. اس کا وہ سر رکھا ہوا ہے، اس سر کے وہ رکھے ہوئے ہیں اس کے آنکھوں کے وہ نشانات، وہ بھی آدمی اس میں بیٹھ سکتا ہے، اتنے تک ہیں. یہ جو ادھر پڑا ہوا تھا کسی مارا رشتے دار نے لایا، کہتا یہ مکمل تھا، پھر بھی یہاں ہوتے لوگوں نے کچھ ٹوٹا کر کے، لیکن تصور ایسا جیسا کہ یہ ہے سٹون پتھر ہے، لیکن پتھر نہیں ہے. اگر مشاہدہ کیا جائے، موازنہ کیا جائے تو ہے یہ جو نا بونس ہے، ہڈی ہے. تھینک یو ویری مچ.